نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة البقرة ركوع نمبر 8 آيت نمبر 62 إن الذين آمنوا بشك وہ لوگ جو ایمان لائے وَالَّذِينَ هَادُوا اور وہ لوگ جو یہودی ہیں یا جو لوگ یہودی بنے وَالنَّصَارَى اور عیسائی نصرانی عیسائی وَالصَّابِينَ اور صَابِي من جو آمنا ایمان لے آیا باللہ ساتھ اللہ کے و اور والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر و اور عمل صالحا عمل اس نے عمل کیے آمنا ایمان لایا عملہ اس نے عمل کیے صالحاً اچھے صالح نیک فلا ہم فا کا مطلب پس لا واسطے لیے ہم ان کے اجرہم اجر ہے بدلہ ہے ان کا عند ربہم پاس ان کے رب کے ولا اور نا حوفن کوئی خوف علیہم علا اوپر ہم ان کے وا اور لا نہیں ہم وہ یحزنون حزانون وہ غمگین ہوں گے وا اور اس جب اخذنا خوض الواو پکڑنا اور جب پکڑا ہم نے لیا ہم نے پکڑا ہم نے میثاقکم واو ساقف پکا کرنا پختہ کرنا مضبوط کرنا باندھنا اردو میں وسوخ اسی سے ہے اور جب پکڑا ہم نے پختہ عہد کم تم سے پکا پختہ مضبوط عہد کم تم سے ورفعنا رافعین رفت بلندی اور بلند کیا نا ہم نے فوقکم فوقہ کہتے ہیں اوپر کو اردو میں لفظ کیا فوقیت برتری اوپر تمہارے اور بلند کیا ہم نے اوپر تمہارے اتور تور کو اور اتور ایک خاص پہاڑ ہے جس کا نام کوہ تور ہے خذو تم پکڑ لو تم لے لو خوض الواؤ ما آتیناکم ما جو تم پکڑ لو تم لے لو جو دیا ہم نے تم کو حمزہ تا یا دیا نا ہم نے کم تم کو اور کیسے پکڑو بِقُوَّتٍ سات قوت کے اور پکڑ کے کیا کرو وَذْكُرُوا اور یاد کرو ذکر کرو یاد دہانی قبول کرو ذَكَرَا ما جو فی ہی اس میں لَعَلَّكُمْ لَعَلَّا کے دو مطلب تاکہ تم یا شاید تم تَتَّقُون تم تقوی اختیار کرو تم بچاؤ تم پرہیزگاری کرو تم ڈرو ثم پھر تَوَلَّئِتُمْ پھر گئے تم ثم پھر
تولائی تم پھر گئے تم ممبادی سے بعد ذالکا اس کے فلولا پس اگر نا فضل اللہ فضل ہوتا اللہ کا علیکم اوپر تمہارے وَرَحْمَتُهُ الرحمت اس کی لَقُنْتُمْ البتہ ہو جاتے تم مِنَ الْخَاسِرِينَ خسارہ پانے والوں میں سے خسارہ نقصان گھاٹا اٹھانے والوں میں سے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً علم تم جانتے ہو تم علم ہے تم کو جانتے ہو تم الَّذِينَ اَعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ اور البتہ یقیناً جانتے ہو تم ان لوگوں کو جنہوں نے زیادتی کی زیادتی کی من قم تم میں سے فی السبتی سبت کے بارے میں ہفتے کے دن کو سبت کہا جاتا ہے سبت کے بارے میں فقلنا پس ہم نے کہا لاہم واسطے ان کے کونو تم ہو جاؤ قردتاً خاسعین بندر خاسین حمزہ دھتکارنا خاسین حمزہ کسی چیز کو کراہت کی وجہ سے شدید ناپسندیدگی اور ڈس لائک یا ہیٹریڈ کی وجہ سے کسی چیز کو بری طرح سے دھتکار کے اپنے سے دور کر دینا تم ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے ذلیل اور رسوا فجعلناها فا کا مطلب پس جعل بنایا نا ہم نے ہا اس کو ہا کی ضمیر اس قصے کی طرف جا رہی ہے اصحاب سب کی پس بنایا ہم نے اس کو نکالن ایک یا کوئی عبرت ایک یا کوئی عبرت لما لیے یا واسطے جو بین یدیہا وما خلفہا لیے یا واسطے جو بین یدیہا میں نے اس نے بھی آپ کو بتایا تھا جو آگے ان کے جو آگے اس کے یا جو پہلے اس کے وا اور ما جو خلفہا پیچھے اس کے بعد میں اس کے یعنی اصحاب سبت کے قصے کو اگلوں پچھلوں کے لیے نصیحت اور عبرت بنا دیا ایک نصیحت ایک عبرت واسطے جو پہلے یا آگے ان کے اور جو پیچھے یا بعد میں اس کے وا اور موعظت للمتقین موعظتن واو عین زون ایک نصیحت خیر خواہی کا مشورہ لیے یا واسطے تقوی کرنے والوں کے متقیوں کے پرہیزگاروں کے ڈرنے اور بچنے والوں کے وا اور اس جب قولا کہا موسیٰ علیہ السلام نے لقومی ہی واسطے اس کی قوم کے اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهِ يَأْمُرُكُمْ حمزہ میم را امر حکم وہ حکم دیتا ہے کم تم کو بِشَكَ اللَّهَ وہ حکم دیتا ہے تم کو تَسْبَحُ بَقَرَا ان یہ کہ تَسْبَحُ تم زباہ کرو بَقَرَةً کوئی گائے ایک گائے
گیڑا پر کوئی گائے پکڑو اس کو ذبح کر دو. پہلے تو بقرہ تن تھا نا, پھر کیا بن گئی؟ البقرہ بن گئی, خاص گائے بن گئی. اس کی ڈیفینیشنز آتی جا رہی ہیں. قالو, انہوں نے کہا, اتتخذونا حزوا, آ کیا, تتخذونا تم پکڑتے ہو, تم بناتے ہو ہم کو, حزون اردو کا لفظ نا, استہزا اسی سے ہی ہے. کیا تم پکڑتے ہو, تم بناتے ہو ہم کو ایک مذاق. قالا, کہا, اب یہ بہت سے جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ قوم ہے, اور قالا ایک جو کہہ رہے ہیں وہ موسیٰ علیہ السلام. اعوذ باللہ, میں پناہ مانگتا ہوں, باللہ ہی ساتھ اللہ کے, ان یہ کہ, اکونا میں ہو جاؤں, من الجاہلین جاہلوں میں سے. قالوا ادع لنا, انہوں نے کہا تو پکار, ادعو تو پکار فعل امر ہے, ریکویسٹ ہے واحد مذکر کو. انہوں نے کہا تو پکار, لنا واسطے ہمارے, ربکا تیرے رب کو, یبین لنا وہ بیان کرے, با یا نون بیان کرنا ظاہر کرنا کھولنا, وہ بیان کرے وہ ظاہر کرے, لنا واسطے ہمارے, ما ہیا کیسی ہے وہ. ہیا کی ضمیر گائے کی طرف جا رہی ہے, اور آپ کو پتا ہے ہیا مونس کے لیے ضمیر ہے, گائے کیا ہے؟ بقرہ, اینڈ میں گول تار ہے, مونس ہے. وہ بیان کرے وہ ظاہر کرے واسطے ہمارے, کیسی ہے وہ. قالا, انہوں نے کہا, انہو بے شک وہ, یقول وہ کہتا ہے, کون کہتا ہے؟ اللہ کہتا ہے, انہا بے شک وہ. یہاں پر ہا کی ضمیر پھر کس کی طرف جا رہی ہے؟ گائے کی طرف. بے شک وہ کہتا ہے, بے شک وہ, بقرتن ایک گائے ہے, کوئی گائے ہے, لا فارزن, لا فارزن ولا بکرن عوان بین ذالک, وہ کیسی گائے ہے جو نہ بوڑھی ہے, جو نہ بڑی عمر کی ہے نہ بوڑھی ہے, والا بکرن اور بچیاں بھی نہیں ہیں, چھوٹی عمر کی بچیاں بھی نہیں ہیں. باقرا کہتے ہیں نا کنواری کو, اور چھوٹی عمر کی کنواری بچیاں بھی نہیں ہیں. اوان ام بین ذالک, درمیانی عمر کی ہیں ان دونوں کے. ففعلوا, پس تم کر دو, فا پس فعلوا تم کر دو, ما تؤمرون جو تم حکم دیے جاتے ہو, مارون تم حکم دیتے نہیں ہو, تم حکم دیے جاتے ہو. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها, انہوں نے کہا تو پکار اپنے رب کو. قالوا, انہوں نے کہا, ادو تو پکار, لنا واسطے ہمارے, ربك تیرے رب کو, يبين لنا وہ بیان کرے وہ ظاہر کرے وہ کھولے واسطے ہمارے, ما کیسا, لونہا, لون کہتے ہیں رنگ کو, رنگ ہے اس کا. قالا, اس نے کہا, انہو یقولو, بے شک صرف وہ کہتا ہے, انہا بے شک ہو وہ, یقولو وہ کہتا ہے, انہا بقرۃن, بے شک صرف وہ ایک گائے ہے, صفراؤن زرد, فاقی اللونہا شوخ ہے, تیز ہے, شوخ ہے رنگ اس کا. صفرا کہتے ہیں بہت گہرے زرد رنگ کو, گہرے زرد رنگ کی ہے, شوخ ہے رنگ اس کا, تیز ہے, شوخ ہے, برائٹ ہے رنگ اس کا. تسر ناظرین, سرور دیتی ہے, خوش کرتی ہے دیکھنے والوں کو. ناظرین, نون زودرا, ناظر, ناظرین. بے شک وہ گائے گہرے زرد رنگ کی ہے,
سخت تیز ہے رنگ اس کا، شوخ ہے رنگ اس کا، وہ خوش کرتی ہے، سرور دیتی ہے دیکھنے والوں کو۔ وہی ایک اینٹ پھر، قَالُ دُولَنَا رَبَّكَ يُبَيِّلَّنَا مَا هِيَا، انہوں نے کہا تو پکار واسطے ہمارے تیرے رب کو، وہ بیان کرے واسطے ہمارے کیسی ہے وہ۔ چلو ابھی تک کیسی نہیں پتا چل رہا، مَا هِيَا کیسی ہے وہ، اِنَّ الْبَقَرَ تَشَّابَهَ عَلَيْنَا، بے شک گائے وہ مشتبہ ہو گئی ہے، وہ شبہ پڑ گیا ہے اس کا اوپر ہمارے۔ میں نے کنفیوز ہو گیا، میں پتہ نہیں چل رہا کونسی گائے ہے۔ وَإِنَّا، اور بے شک ہم، انشاء اللہ، اگر چاہے گا اللہ، لمحتدون، البتہ ہدایت پانے والے ہیں۔ قولا، حضرت موسیٰ نے فرمایا، انہو، بے شک وہ، یقولو، وہ کہتا ہے، انہا، بے شک وہ، بقرتن، ایک گائے ہے، لا ذلولن، تصیر الارضا ولا تسقی الحرسا مسلمت اللہ الشیط فیہ، نہیں وہ ذلیل، نہیں وہ خدمت لی جاتی۔ ظاہر ہے جو کمتر درجے کا ہوتا ہے، جو چھوٹے درجے کا ہوتا ہے، جس کو ذلیل سمجھا جاتا ہے، اس سے خدمت لی جاتی ہے۔ نہیں وہ ذلیل، نہیں وہ جوتی جاتی، نہیں اس سے محنت لی جاتی۔ تصیر الارضا، وہ کھودتی، وہ اکھاڑتی زمین کو، ساواورا، کھودنا، اکھاڑنا، کریدنا، نہیں وہ اکھاڑتی، کریدتی زمین کو، یعنی ہل نہیں چلاتی۔ وَلَتَسْقِ الْحَرْسَا، اور نہیں وہ پانی پلاتی کھیتی کو، اور نہیں وہ پانی پلاتی کھیتی کو، یعنی ایسی گائے نہیں ہے جس کو فصلوں کے لیے، زمین کو کھودنے کے لیے، یا ہل چلانے کے لیے، یا جوتنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہوں۔ مسلمتن، ثابت، سالم ہے، لا شیعت فی، نہیں کوئی داغ۔ شیعتن کہتے ہیں داغ کو، دھبے کو، نشان کو۔ خاص طور پہ وہ کہتے ہیں کہ جب کسی کپڑے کے اوپر کوئی مصوری کی جائے، یا نقش و نگار کیا جائے، یا کڑھائی وغیرہ کی جائے، تو اس کے لیے آتا ہے۔ نہیں کوئی داغ، فیہا، اس میں، یعنی بے داغ۔ لا شیعت فیہا، نہیں کوئی داغ، نہیں کوئی نقش و نگار اس میں۔ قَالُ الْآنَ جِئْتَ بِالْحَقِّ، انہوں نے کہا اب، آل آنا، اب، ناؤ، جِئْتَ، تو لے کر آیا ہے، بالحق، ساتھ حق، انہوں نے کہا اب تو لے کر آیا ہے ساتھ حق کو۔ فَذَبَحُوهَا، پس انہوں نے ذبح کر دیا اس کو، کس کو؟ گائے کو۔ وَمَا قَادُ يَفْعَلُونَ، قَادَ، قریب ہونا، کل بھی آیا تھا، اور نہیں وہ قریب تھے، يَفْعَلُونَ، وہ کرتے، یعنی وہ اس چیز کے قریب بھی نہیں تھے کہ وہ گائے کو ذبح کرتے، اور نہیں وہ قریب تھے، وہ کرتے۔ وَا، اور اس، جب، قَتَلْتُمْ، قتل کر دیا تم نے، نفسن، ایک جان کو، فدرعتم، دال را حمزہ، کسی بری چیز کو اپنے سے دور کرنا، ہٹانا، کسی گندی چیز کو، کسی ناپسند چیز کو، کسی مکروہ چیز کو اپنے سے دور کرنا، ہٹانا۔ یہاں پر مطلب کیا ہے؟ الزام کو، بدی، شر، گناہ کے الزام کو اپنے سے دور کر کے کسی کے اوپر تھوپ دینا۔ پس الزام لگایا تم نے، فیہا، اس میں، اور جب قتل کیا تم نے کسی جان کو، پس الزام لگایا، الزام تھوپا، تومت لگائی تم نے اس میں۔ واللہ، اور اللہ، مخرج، نکالنے والا ہے،
ما کنتم تک تمون جو تھے تم چھپاتے. صدق اللہ العظیم.